बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, कल मैंने आपको खबर दी थी कि बरतानिया की 9 बड़ी यूनिवर्सिटीज़ जहाँ पर पाकिस्तानी तलबा आसानी से एडमिशन ले लिया करते थे, उन्हीं एडमिशन की बुनियाद पर इनको स्टूडेंट वीज़ा मिल जाया करता था और ये बरतानिया में जाके पढ़ना शुरू कर दिया करते थे। अब इन्हीं 9 यूनिवर्सिटीज़ ने पाकिस्तानी तलबा पर स्पेसिफिकली, मैं खालिसतन बात कर रहा हूं, पाकिस्तानी और बांग्लादेशी तलबा पर सितंबर 2026 के लिए यानी अगले सेमेस्टर के लिए इन्होंने पाबंदी आयद कर दी है। मैंने ये भी अपनी वीडियो के अंदर कहा था कि जनाब, इन्होंने फैसला नहीं किया है कि हम इस पर इम्प्लीमेंटेशन आगे चल के करेंगे, इन्होंने बाकायदा तौर पर इम्प्लीमेंटेशन कर दी। और अब आप गूगल करेंगे ना तो वो 9 यूनिवर्सिटीज़ के नाम सामने आ जाएंगे जो कि स्क्रीन पर इस वक्त आप मुलायजा कर रहे होंगे। लेकिन इसकी कुछ मजीद डिटेल खबर निकल कर सामने आई है, आज मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। कल जब मैंने खबर शेयर की थी तो अक्सर लोगों ने आके कहा था कि जनाब नहीं, ये झूठी खबर है, ऐसा कुछ भी नहीं है। अच्छा, मेरा मकसद उनको जवाब देना नहीं होता है, उनको जवाब खुद मिल जाता है, क्योंकि अगर वो जाके कहीं और सोर्सेज पर कंफर्म करेंगे उनको खबर ये मिलेगी। लेकिन मेरे पास उनको पहले खबर मिल जाती है तो इसलिए उनको लगता है कि जनाब नहीं, ये झूठी खबर है, इसमें हकीकत नहीं है। लेकिन आज बाकायदा तौर पर तमाम टीवी चैनल्स ने, पाकिस्तान के, बरतानिया के तमाम टीवी चैनल्स ने इस बात को बाकायदा तौर पर एक्सेप्ट कर लिया कि 9 यूनिवर्सिटीज़ ने पाकिस्तानी और बांग्लादेशी तलबा पर पाबंदी का बाकायदा तौर पर इम्प्लीमेंटेशन करना शुरू कर दी। अब ये हुई क्यों है, ज़रा इस पर भी डिटेल में बात कर लेते हैं ताकि आपको आइडिया हो जाएगा। और अगर आप स्टूडेंट वीज़े के साथ बरतानिया के अंदर मौजूद हैं, आप पाकिस्तानी हैं, तो क्या चीज़ें आपको आने वाले दिनों में करनी है, क्योंकि कुछ लेटर्स भी पाकिस्तानी स्टूडेंट्स को मिले हैं, वो भी मैं आपको इसी वीडियो के अंदर बयान करने जा रहा हूँ। 9 यूनिवर्सिटीज़ के नाम आपने अपनी स्क्रीन पर देख लिए होंगे। ये वो 9 यूनिवर्सिटीज़ हैं जिन्होंने बाकायदा तौर पर सितंबर 2026 के लिए पाबंदी पाकिस्तानी और बांग्लादेशी तलबा पर आयद कर दी है। और बाकी यूनिवर्सिटीज़ ने भी अपनी जो एडमिशन के मामलात हैं उसमें सख्ती लाना शुरू कर दी है, खालिसतन पाकिस्तानी और बांग्लादेशी तलबा के लिए। अब ये क्यों हुआ है जनाब? होम ऑफिस के जो नए मामलात निकल कर सामने आए, जो नए इमिग्रेशन कानून है, होम ऑफिस का जो नया कानून है, उसके मुताबिक जनाब यूनिवर्सिटीज़ की वीज़ा रिजेक्शन की जो शरह है वो 5% से ज़ायद नहीं होनी चाहिए। ठीक है, किसी भी यूनिवर्सिटी की वीज़ा रिजेक्शन की जो शरह है उसकी 5% से ज़्यादा की गुंजाइश नहीं होनी चाहिए। पहले ये कानून था कि 10% तक आपकी वीज़ा रिजेक्शन हो, चले कोई बात नहीं, लेकिन अब 5% से ज़ायद नहीं होनी चाहिए। अब पाकिस्तानी और बांग्लादेशी स्टूडेंट्स की वीज़ा रिजेक्शन की शरह कितनी है, ये ज़रा सुन लीजिए। तकरीबन सितंबर 2025 तक पाकिस्तानी स्टूडेंट्स की रिजेक्शन की जो शरह थी वो 18% थी, यानी 100 में से 18 लोगों की वीज़ा रिजेक्शन आ रही थी। तो ये जो फीसद थी यानी परसेंटेज थी, ये 18% बताई जा रही थी। और बांग्लादेशी स्टूडेंट्स की तो इससे ज़्यादा थी, उनकी 22% थी। एक वजह तो ये कि जनाब अब वीज़ा रिजेक्शन के मामलात होते हैं, फिर स्कूल यूनिवर्सिटी की अपनी स्क्रूटनी वाले मामलात हो जाते हैं, दीगर चीज़ें निकल कर सामने आती हैं, उनकी वेटिंग शुरू हो जाती है। तो उन्होंने ये बता दिया कि भाई वीज़ा रिजेक्शन की शरह अब किसी भी मुल्क के स्टूडेंट्स की ना 5% से ज़ायद नहीं होनी चाहिए। पाकिस्तान की 18 और बांग्लादेश की 22% थी। पहले ये कानून था कि 10% तक एक्सेप्ट कर लिया जाएगा, पहली वजह। दूसरी वजह यह है कि जनाब जो पास्ट रिकॉर्ड्स होते हैं ना, उन रिकॉर्ड्स की बुनियाद पर अक्सर कानून बनते हैं और अक्सर फैसले किए जाते हैं। जो माजी के कानून होते हैं, माजी के जो रिकॉर्ड्स निकल कर सामने आते हैं, होता यह है कि पाकिस्तानी स्टूडेंट्स ज़्यादातर वहाँ पर जाके, जो सितंबर तक का रिकॉर्ड निकल कर सामने आया, स्टूडेंट वीज़े पर जा रहे थे जनाब, पढ़ते भी थे और पाकिस्तान आते और जाते भी थे। यानी जब उनका वीज़ा वैलिड हुआ करता था, स्टूडेंट वीज़ा, तो वो पाकिस्तान आ भी रहे थे छुट्टियां गुजारने के लिए, पढ़ने भी आते थे, वापस भी चले आते थे। लेकिन जैसे ही उनके वीज़े की मियाद ख़त्म होने वाली होती थी, यानी उनके वीज़े की एक्सपायरी डेट करीब आ रही होती थी और उनको कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा होता था कि बरतानिया में लीगली अपनी प्रेजेंस किस तरह से शो उनको करनी है, आगे किस तरह से करनी है। दो ही रास्ते होते हैं यार, और तीसरा रास्ता मुझे तो नहीं समझ में आता। आपको समझ में आता है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। यूजुअली स्टूडेंट वीज़े वालों के पास दो ही ऑप्शन होते हैं। एक तो ये होता है कि जनाब बरतानिया की किसी सिटीज़न से वो शादी कर लें, बरतानिया की किसी खातून से, या अगर आप खातून हैं तो किसी मर्द से आपने शादी कर ली है तो आपको सिटीजनशिप मिल जाती है, आपको कम से कम पीआर मिल जाती है, इंडेफिनिट लीव टू रिमेन का आपका रास्ता बड़ा क्लियर हो जाता है, आपको रहने की इजाज़त मिल जाती है। दूसरा, आप सियासी पनाह की दरख्वास्त दाखिल कर देते हैं। अब ऑब्वियसली होम ऑफिस को भी समझ आने लगा कि यार जब इनके पास स्टूडेंट वीज़ा होता था तब ये पाकिस्तान जाते भी थे, आते भी थे। मैं किसी के लिए ये बात नहीं करता कि वाकई में उसको जान का ख़तरा नहीं होगा, बहुत सारे लोग हैं यार
جن کو اپنے رشتہ داروں سے، کسی کو دوستوں سے، کسی کو دشمنوں سے، کسی کو اسٹیٹ سے، کسی کو پولیس سے، بہت سارے لوگوں کو پاکستان میں جان کے خطرات ہوتے ہوں گے. پاکستان کے اندر ہیومن رائٹس کی صورتحال پوری دنیا کو پتہ ہے، لیکن سب کے ساتھ نہیں ہو سکتی نا. اور پھر سب سے بڑا مسئلہ یہ کہ آپ آ جا رہے ہیں، آپ پاکستان جا بھی رہے ہیں، پاکستان سے آ بھی رہے ہیں اس وقت تک جب تک آپ کے پاس اسٹوڈنٹ ویزا موجود ہے. لیکن جیسے ہی اس کی میعاد ختم ہونے لگتی ہے، جیسے ہی وہ ایکسپائر ہونے لگتا ہے، اب فوری طور پر سیاسی پناہ کی درخواست داخل کر دیتے ہیں. تو یہ انہوں نے کہہ دیا کہ جناب ایکسیپٹیبل نہیں ہے، اور واقعی میں ایکسیپٹیبل نہیں ہونا چاہیے. اس کی وجہ یہ کہ یار یہ جو کیسز ہوتے ہیں نا، یہ ان لوگوں کے لیے مشکلات کریٹ کرتے ہیں جن کو جینوینلی واقعی میں ایشوز ہوتے ہیں، جن کو واقعی میں پرابلمز ہوتی ہیں، جن کے لیے یہ ہیومن رائٹس کے یعنی انسانی ہمدردی کی بنیاد پر قانون بنائے گئے ہیں سیاسی پناہ کی. تو ایک وجہ تو انہوں نے یہ بتا دی کہ بھائی پرسنٹیج والی، کہ 5% سے زائد ریجیکشن نہیں ہونی چاہیے. دوسری انہوں نے بتا دی کہ خالصتاً جو پاکستان کے اسٹوڈنٹس تھے 2025 کے ستمبر تک انہوں نے بہت زیادہ سیاسی پناہ کی درخواست داخل کی تھی، تو اس لیے اب وہ اگلے سیمسٹر کے لیے نہیں کرنے جا رہے ہیں. اور یہ معاملہ صرف 9 یونیورسٹیز تک محدود نہیں ہے، یہ معاملہ 9 یونیورسٹیز تک محدود نہیں ہے، یہ معاملہ آگے بڑھے گا، کیونکہ مزید یونیورسٹیز نے ہر کوئی مشکلات سے بچنا چاہتا ہے. حالانکہ آپ یہ دیکھیے کہ یونیورسٹیز جو انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس پڑھنے کے لیے آتے ہیں نا، وہ ایک عام رہائشی بچے سے زیادہ فیس ادا کر رہے ہوتے ہیں. ان کی فیس بہت زیادہ ہوتی ہے. آبویسلی وہ ایک ریونیو جنریشن کا بھی ذریعہ بن جاتے ہیں یونیورسٹی کے لیے. لیکن اب انہوں نے کہہ دیا بھائی نہیں ہو سکتا تو نہیں ہو سکتا. اب تیسری وجہ سنیے، سب سے بڑی معاملات جو ہے نا، کیونکہ لوگ وہاں پہ جاتے ہیں، پڑھیں، بہت اچھی بات ہے. جب آپ ویزا اپلائی کر رہے ہوتے ہیں، آپ کہتے ہیں ہم وہاں پہ جا کے پڑھیں گے، اپنی ڈگری لے کے واپس آ جائیں گے. کچھ لوگ وہاں پر جاتے ہیں، وہ سوچتے ہیں کہ نہیں ہم واقعی میں پڑھیں گے، ڈگری لیتے ہیں، سرٹیفکیشن لیتے ہیں، اس کے بعد وہ کسی بھی ملک میں چلے جاتے ہیں. ان کو برطانیہ میں اگر رہنے کی اجازت نہیں بھی ملتی تو کہتے ہیں جناب ہم کہیں اور چلے جائیں گے. دنیا کے ہر کونے میں ہر کمپنی ان کے لیے جاب لے کے کھڑی ہوئی ہوتی ہے، اور کمپنیز کو بھی پتہ ہوتا ہے. یہ میں آپ کو وہ بات بتا رہا ہوں جو پروفیسرز کہتے ہیں، جو وائس چانسلرز کہہ رہے ہوتے ہیں، چانسلرز کہہ رہے ہوتے ہیں کہ بھائی جتنی بھی بڑی یونیورسٹیز بڑی کمپنیز ہوتی ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ یونیورسٹی کے ٹاپ اسٹوڈنٹس کون سے ہیں. وہ ان کو پاس آؤٹ ہونے سے پہلے ہی جاب آفر کر دیتے ہیں. اگر آپ بریلینٹ اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ کے لیے جاب کی کمی نہیں ہوگی. لیکن دوسری سوچ کے لوگ وہ جاتے ہیں جو کہتے ہیں یار ہمیں اسٹوڈنٹ ویزا مل تو گیا، اب وہاں پہ جا کے نا مطلب ویجز پر ہم کام کر لیں گے، ٹھیک ہے، پارٹ ٹائم کی بجائے جو میں پارٹ ٹائم جاب ہوگی اس کو فل ٹائم کر لیں گے، یونیورسٹیز میں ایڈمیشن لگائیں گے، اور جب ہماری ویزے کی میعاد مکمل ہونے لگے گی تو ہم کوئی اور معاملہ کر دیں گے، کوئی اور چیز لے کر آ جائیں گے. اب ان چیزوں سے بچنے کے لیے بھائی انہوں نے یہ تمام معاملات کھڑے کرنے شروع کر دیے. اب وہ لوگ جو میں نے کہا تھا کہ بھائی جو برطانیہ میں موجود ہیں اسٹوڈنٹ ویزے کے ساتھ، بھائی کئی لوگوں نے یہ بات مینشن کی ہے، ٹھیک ہے، یہ بات مینشن کی ہے. انہوں نے بتایا ہے کہ ہمیں وہ لیٹرز موصول ہوئے ہیں اور ہمیں کہا گیا ہے کہ آپ کے ویزے کی میعاد لیٹ سپوز 6 مہینے بعد، 8 مہینے بعد ایکسپائر ہو رہی ہے، ختم ہو رہی ہے، آپ کو برطانیہ میں مزید رہنے کی اجازت نہیں دی جائے گی. کیونکہ ان کو پتا ہے کہ بھائی انہوں نے یہ بھی مینشن کرنے کی کوشش کی ہے کہ اگر آپ کوئی اور راستہ اپنائیں گے، سیاسی پناہ کی درخواست داخل کریں گے، آپ کسی سے شادی کے معاملات کریں گے، پھر اپنے آپ کو یہاں پہ رہنے کے لیے ایک جواز تلاش کرنے کی کوشش کریں گے، تو آپ کی بنا کسی معاملات کے وہ ریجیکٹ کر دی جائیں گی. اب یہ کہا جا رہا ہے کہ یار یہ نہیں ہوگا، اب اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا جائے گا، کیونکہ اس میں جو نیت ہے وہ برطانیہ میں رہنے کی ہے. نیت یہ نہیں ہے کہ واقعی میں آپ کی جان کو خطرہ ہے، واقعی میں آپ کے لیے معاملات ہے. معاملہ یہ کہ بھائی آپ کو برطانیہ میں رہنا ہے، اور جب یہ ساری صورتحال ہوگی تو آبویسلی وہ ریجیکشن کے معاملات بڑھتے چلے جائیں گے. کئی اسٹوڈنٹس نے یہ بات مینشن کی ہے، کئی اسٹوڈنٹس نے یہ بات بتائی ہے کہ ان کو اس طرح کے لیٹرز موصول ہو رہے ہیں کہ آپ کے ویزے کی میعاد ختم ہو رہی ہے اور ہم آنے والے وقت میں آپ کا جو یہ ڈیٹا ہے یہ ہوم آفس کو شیئر کریں گے. اور وہ شیئر کیوں کریں گے؟ کیونکہ آبویسلی پھر ان کو اگر وہ نہیں جاتے ہیں تو ڈیپورٹیشن کے معاملات میں ان کو ڈالا جائے. پوری دنیا کے اندر ہی آپ سب دیکھ سکتے ہیں کہ پوری دنیا کے اندر ہی اب یہ معاملات نا بہت زیادہ سخت کیے جا رہے ہیں، بہت زیادہ سخت کیے جا رہے ہیں. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ کچھ لوگوں نے، کچھ نہیں بلکہ بہت زیادہ لوگوں نے سسٹم کا ناجائز فائدہ اٹھایا. اور یہ بات اس میں مینشن کی گئی ہے کہ جو برطانیہ کا امیگریشن قانون کی جو خامیاں تھیں اس کا فائدہ اٹھایا گیا. وہ خامیاں جو کہ واقعی میں ایک ہیومن رائٹس انسانی ہمدردی کی بنیاد پر بنائی گئی تھیں، ان کا بیجا فائدہ اٹھایا گیا، اور اس بیجا فائدے کی وجہ سے یہ صورتحال کا سامنا اس وقت کرنا پڑا ہے. اب آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ وہ لوگ بھی ذرا سامنے آئیے گا، جواب دیجیے گا جو یہ سمجھ رہے تھے کہ جناب یہ خبر جو ہے وہ غلط ہے، جھوٹ ہے، بے بنیاد ہے، اور اکثر و بیشتر آ کے نا بحث و مباحثہ کر رہے ہوتے ہیں. یقین جانی میں ان کو رپلائی تک نہیں کرتا ہوں. میں کہتا ہوں ٹھیک ہے یار، آج نہیں 2 دن بعد ان کو خود ہی پتہ چل جائے گا، اور پھر خود ہی اپنی بات پر یا اپنے کامنٹ پر وہ پشیمان ہوں گے، ندامت کا اظہار کریں گے. لیکن ایک انسان اگر کوئی
عجیب قسم کی بات کرتا ہے نا، تو اتنا گریس اس کے اندر ہونا چاہیے کہ اس کو لگے کہ نہیں یار میری بات غلط ہے، تو پھر اس کو آ کے پبلکلی لکھنا چاہیے کہ نہیں یار میں نے یہ بات کی تھی، یہ غلط تھی. تو آپ جا کے اگر آپ سمجھ رہے ہیں، میں ان لوگوں کو ویسے جواب نہیں دیتا ہوں، لیکن خیر خیال رکھیے گا اپنا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.